پکنی روح سے سکتم بنا رہے ہیں۔ دو کروڑ یوواؤں کے لیے پیسے انسان فون کی ویوستھا کی ہے۔ آج اکیلے یہاں پر کٹہری میں 5,100 نوجوانوں کو ہم یہاں کے پیکٹ دینے جا رہے ہیں۔ جتنے 11 کو میں نے دیا ہے، میرے جانے کے بعد ہمارے منتری کو یہاں رک کر کے انہیں پیکٹ اپلبدھ کرانے کا کام ادھیکاریوں کے مادھیم سے کریں گے۔ ایسے ہی یہاں پر اس یواؤں کو ہم تکنیکی روپ سے سکشم بنا سکیں۔ ہمارا یوا کہیں بھی جائے، اس کے لیے جب وہ نکلے گا مکھیہ منتری اپرینٹسشپ کی یوجنا ہے، سی ایم اپرینٹسشپ کی یوجنا ہے، ان یوجناؤں کے ساتھ جوڑنے کا کاریہ بھی کرے گا۔ آج اسی کا پرینام ہے کہ آج سے 7 برس پہلے یہ اتر پردیش